مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے، عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے، عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے، عالم ہے ولی ہے مجدد عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے، میں کیا کیا میں کیا کیا میں کیا کیا تم سمجھ نہیں آ رہا یہ پروگرام کیا کیا اعلی حضرت ہے، کیا تم کو بتلاؤں کہ کیا کیا اعلی حضرت ہے، عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے، بہت اچھے اور ہے کس کی اتنی ہمت جو نقصان رضا کو پہنچائے، ہے کس کی اتنی ہمت جو نقصان رضا کو پہنچائے، ہے کس کی اتنی ہمت جو نقصان رضا کو پہنچائے، ہے کس کی اتنی ہمت جو نقصان رضا کو پہنچائے، غوث و خواجہ غوث و خواجہ غوث و خواجہ مہرا کا سرمایہ اعلی حضرت ہے، غوث و خواجہ مہرا کا سرمایہ، تکبیر نعرہ رسالت عشق محبت عشق محبت فیضان اولیاء اکرام، میں کیا کیا بتلاؤں کہ کیا کیا اعلی حضرت ہے، اور باطل فرقوں سے نپٹنا ہے تو پکڑو رضا کے دامن کو، باطل فرقوں سے نپٹنا ہے تو پکڑو رضا کے دامن کو، اعلی حضرت کے نام پر بول دو سبحان اللہ، باطل فرقوں سے نپٹنا ہے تو پکڑو رضا کے دامن کو، باطل فرقوں سے نپٹنا ہے باطل فرقوں سے نپٹنا ہے تو پکڑو رضا کے دامن کو، ہے جتنے فرقے سب کا جواب ایک تنہا اعلی حضرت ہے، جتنے فرقے سب کا جواب ایک تنہا اعلی حضرت ہے، میں کیا کیا تم کو بتلاؤں کہ کیا کیا اعلی حضرت ہے، عالم ہے ولی ہے مجدد فخر افتا اعلی حضرت ہے، بہت اچھے ماشاءاللہ، دیکھیے شورا کی ٹیم دوبارہ اسٹیج پہ آ چکی ہے اور ابھی آپ کو تمام کلام سماعت کرنے ہیں، سننے کے لیے تیار ہے نا، جائیں گے تو نہیں ہو آپ لوگ میرے بعد انشاءاللہ، دونوں حضرات پڑھیں گے انشاءاللہ، پیش کر رہا ہوں ذرا مچل کر بولیں اعلیٰ حضرت کے نام پر سبحان اللہ، کہ یہ کنز الایمان اور فتاوی رضویہ بتلاتی ہے، یہ کنز الایمان اور فتاوی رضویہ بتلاتی ہے، یہ کنز الایمان اور فتاوی بتلاتی ہے، کہ علم دین کا افنتا ہوا ایک دریا اعلی حضرت ہے، کہ علم دین کا افنتا ہوا ایک دریا اعلی حضرت ہے، میں کیا کیا تم کو بتلاؤں کہ کیا کیا اعلی حضرت ہے، پنجم مسلک بتلاتے ہو تم کیوں نہ ہوش میں آتے ہو، پنجم مسلک بتلاتے ہو تم کیوں نہ ہوش میں آتے ہو،
कल जुम मसलक बदलाते हो जो मसलक बदलाते हो तुम क्यों ना होश में आते हो। नादानो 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 इमाम आजम ही का साया आला हजरत है। नादानो इमाम आजम ही का साया आला हजरत है। और ये बात हकीकत है सारी दुनिया से कह दो ऐ ताहिर। ये बात हकीकत है सारी दुनिया से कह दो ऐ ताहिर। ये बात हकीकत है सारी ये बात हकीकत है सारी दुनिया से कह दो ऐ ताहिर। क्या कि अहले सुन्नत के हक में नबी का तोहफा आला हजरत है। अहले सुन्नत के हक में नबी का तोहफा आला हजरत है। मैं क्या क्या तुमको बतलाऊं के क्या क्या आला